anudina anukshana maneyellu kaliyona kalikeya hosahadiyali jotegudi hecheya hakona santasadi kaliyona namma hemmeyai classinali. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. तमाम बच्चों का इस ई क्लासेस में इस्तकबाल है. वेलकम टू समावेदा ई क्लासेस. बच्चों आप लॉकडाउन में जो है ना स्कूल भी नहीं गए और किताबों से भी आप बहुत दूर रहे, तो इंशाल्लाह इस ई क्लासेस संवेदा ई क्लासेस से आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह. मेरा नाम इफ़त अज़रा है. मैं गवर्नमेंट उर्दू हाई स्कूल अरब मोहल्ला रायचूर से हूँ और आज मैं जो आपको सबक लेने जा रही हूँ वो इल्मे रियाजी से ताल्लुक़ रखने वाला सबक है और वो पार्ट टू जो आपके पास है ना, पार्ट वन और पार्ट टू, वो पार्ट टू का एक सबक है जिसका नाम है ट्रिग्नोमेट्री का तारुफ़. तो चलिए आइए देखते हैं कि हम है ना आज इस सबक में या इस क्लास में आज हम क्या सीखेंगे. तो आइए प्यारे बच्चों, आपका और एक बार तहदिल से इस्तकबाल करती हूँ. थोड़ा गौर से समात फरमाइए. ये तमाम बच्चों के लिए है जो दसवीं जमात में हैं, तो बच्चे ज़रा गौर से सुन लिए तो आपको इंशाल्लाह ये चैप्टर में आसानी होगी. तो देखिए यहाँ पर जो है ना, मेरा नाम इफ़त अज़रा है. मैं इससे पहले भी आपको बोली हूँ कि इस मज़मून में जो है ना इल्मे रियाजी में मैं आपको ट्रिग्नोमेट्री का तारुफ जो है ये लेसन के बारे में आपको मैं आज पढ़ाने जा रही हूँ. तो बच्चों थोड़ा सा गौर से देखिए आप यहाँ पर कि ये क्या दिखाई दे रहा. आप गौर कर रहे हैं, सब बच्चे आराम से आप बोल सकते हैं कि क्या दिखाई दे रहा. ये एक आपका झाड़ है. हाँ करेक्ट बोले आप लोग, ये झाड़ है. लेकिन ये मामूली झाड़ नहीं है, ये कोई फ्रूट वाला झाड़ नहीं है, ये कोई फल वाला झाड़ नहीं है, कोई फूल वाला झाड़ नहीं है. आप थोड़ा गौर से देखिए, ये झाड़ का जो आपको तना दिखाई दे रहा है, ये जो दिखाई दे रहा है स्टेम जिसको बोलेंगे हम, वो है इल्मुल हिसाब, यानी ये मैथ्स जिस पे है ना आपके और है ना शाखें बन रही हैं. गौर से देखिए आप यहाँ पे, ये जो तीन शाखें हैं आप जमात हश्तुम से सीखते हुए आए हैं कि इल्मे रियाजी के क्या क्या, इल्मे रियाजी इल्मे अरसीमा दोनों को एक ही कहा जाता है, ये एक शाख हो गई. उसके बाद देखिए इल्मे अलजिब्रा, इससे भी आप वाकिफ हैं, आठवीं जमात से पढ़ते हुए आ रहे हैं. उसके बाद जो है इल्म हिंसा जिसको हम ज्योमेट्री कहते हैं, आम तौर पर हम सब ज्योमेट्री से इसका वाकिफियत रखते हैं लेकिन इल्म हिंसा ज़रा कम वाकिफियत है. उर्दू में इल्म हिंसा कहते हैं, इंग्लिश में उसको ज्योमेट्री कहते हैं. तो बच्चों आपको पता चला कि इल्मुल हिसाब के तीन शाखें हैं, एक है इल्म रियाजी या इल्म अरसीमात, दूसरा है इल्म अलजिब्रा और तीसरा है इल्म हिंसा यानी ज्योमेट्री. इतना तो आप तमाम को यहाँ तक नॉलेज था. लेकिन आज जैसे जैसे आप बड़ी या दसवीं जमात में आएंगे, यहाँ पे आए हुए हैं, तो आपके और सारे है ना शाखें यहाँ पे बढ़ती जाएंगी. मिसाल के तौर पर आप देखो यहाँ पे हिस्सा अव्वल में शायद आप ये नाम सुन चुके होंगे सबक का, मुहद्ददी इल्मे हिंसा यानी मुख्तस ज्योमेट्री. मुहद्ददी इल्मे हिंसा यानी मुख्तस ज्योमेट्री पार्ट वन, दसवीं जमात के पार्ट वन में हिस्सा अव्वल में ये सबक है. तो आप देखिए नाम, ये भी एक क्या है, हिसाब की एक शाख है. अब और एक शाख क्या है, नई शाख क्या है बोले तो इल्मे मुसल्लस. जी हाँ, जिसके बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है इल्मे मुसल्लस यानी ट्रिग्नोमेट्री. ट्रिग्नोमेट्री भी क्या है, एक इल्मुल हिसाब की एक शाख है जिसके जिसमें है ना हमको बहुत सारी बातों का मालूमात होंगी. यहाँ पे तो देखेंगे कि क्या है इल्मे हिंसा यानी ट्रिग्नोमेट्री को हम उर्दू में इल्मे मुसल्लस कहते हैं और इंग्लिश में उसको ट्रिग्नोमेट्री कहते हैं. चलिए इस सबक में हम क्या सीखेंगे आज देख लेते हैं एक नज़र में. दिए गए मुसल्लसात की शनाख्त करना, यानी मुसल्लस क्या है आपको आठवीं जमात से पता है, मुसल्लस की शक्ल कैसी होती है, मुसल्लस के कितने अकसाम हैं, मुसल्लस के कितने जाविये, तमाम चीज़ें आप जानते हैं. लेकिन यहाँ नया क्या है पढ़ने के लिए हम देखेंगे. और सेकंड है आपका खायम जावी मुसल्लस के अज़ला के नाम बतलाना. खायम जावी क्या है, मुसल्लस की ही एक क्या बोल सकते हैं आप किस्म है, उसके अज़ला के नाम क्या हैं देखेंगे हम आज इस सबक में. उसके बाद देखेंगे ट्रिग्नोमेट्री का तारुफ, यानी ट्रिग्नोमेट्री का तारुफ को जानना क्या आखिर है, क्या ट्रिग्नोमेट्री में ख़ास बात क्या है, ट्रिग्नोमेट्री क्या चीज़ है ये, उसका तारुफ उसको है ना जानने की हम कोशिश करेंगे. उसके बाद जो है ना इसकी निस्बतों को याद करना,
یعنی اب سبق میں آپ کو آتے جائے گا نسبت کیا ہے بول کر. آپ نام تو نسبت سنے ہوئے ہیں لیکن یہ ٹگنومنٹری سے تعلق رکھنے والی نسبتیں ہیں, اس لیے ہم سمجھیں گے کہ یہ ٹگنومنٹری کے تعلق سے کیا نسبتیں ہیں اس سبق میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے. چلیے پیارے بچوں ریڈی ہو جائیے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ٹگنومنٹری ہے کیا چیز, ٹگنومنٹری کس کو کہا جاتا ہے, علم مثلث کے معنی کیا ہے. تو سب سے پہلے ٹگنومنٹری کا جو یہ لفظ ہے یہ یونانی لفظ ہے, یہ یونانی لفظ ہے. ٹگنومنٹری کا جو لفظ ہے یہ یونانی لفظ ہے, یونان سے بنا ہوا ہے, یونان سے آیا ہوا ہے. اردو میں ہم اس کو علم مثلث کہتے ہیں. تو بچوں ٹگنومنٹری میں جو ہے نا ٹگنومنٹری کے تین حصے کیے ہیں, ٹرائی گونومیٹری. ٹرائی کے معنی ہیں تین, گونو کے معنی ہے اضلاع, اور میٹری کے معنی ہے پیمائش. تو اس کا کیا مطلب ہو گیا, ٹگنومیٹری کا مطلب کیا ہو گیا, تین اضلاع پیمائش, یعنی تین ضلعوں کی پیمائش کرنے کا نام ہی ٹگنومیٹری کہلاتا ہے. تو ٹگنومیٹری مثلث کے اضلاع اور زاویوں کے تعلق کے مطالعے کا نام ہے. اس طریقے سے آپ یاد رکھیں گے کہ ٹگنومیٹری کیا چیز ہے. تو ٹگنومیٹری جو ہے نا مثلث کے اضلاع اور زاویوں کے تعلق کا مطالعہ ٹگنومیٹری کہلاتا ہے, اور یہ ایک یونانی لفظ ہے. تو اچھی طریقے سے یاد رکھ لیجئے پیارے بچوں کہ ٹگنومیٹری کیا ہے, یہ ایک یونانی لفظ ہے جو تین ٹکڑوں سے بنا ہوا ہے, ایک ہے ٹرائی, دوسرا ہے گونو, اور تیسرا ہے میٹری. اور ایک بار آپ کو بتا رہی ہوں, ٹرائی کے معنی ہے تین, گونو مینس اضلاع, اور میٹری کے معنی ہے پیمائش. تو پورا تعارف کیا ہو گیا اس کا, ٹگنومیٹری مثلث کے اضلاع اور زاویوں کے تعلق کا مطالعے کا نام ہے. مطالعہ کرنا, غور و فکر کرنا کہ کیا تعلق ہوں گا ان اضلاع میں, ان زاویوں میں. تو یہ تعلق کے مطالعے کو جو ہے ہم ٹگنومیٹری کہہ رہے ہیں یا علم مثلث کہہ رہے ہیں. کنفیوز مت ہوئیے, صرف مثلث چیپٹر آپ کو پارٹ ون میں ملے گا لیکن اس کا نام ہے علم مثلث. ہاں تھوڑا کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں میں آپ کو, دسویں جماعت کی حصہ اول کا دوسرا سبق مثلث ہے آپ کا, صرف مثلث ہے, لیکن یہ سبق کا پورا نام ہے علم مثلث, یا پھر آپ ٹگنومیٹری ہی بول کے یاد رکھ لیجئے. انشاءاللہ جب آپ کالج میں جا کر پی یو سی سائنس کریں گے تو آپ کو یہی نام سے ہے نا وہاں پہ واقفیت ہوگی. تو آئیے نیکسٹ دیکھیں گے کہ یہ ٹگنومیٹری ہے کیا, اس کا کیا استعمال ہے. روزمرہ کی زندگی میں ہم جو بھی پڑھتے ہیں, جو بھی کام کرتے ہیں, سونے سے لے کر اٹھنے تک, پھر یا پھر اٹھنے سے لے کر سونے تک, پورے دن بھر کی مصروفیات میں میتھس کا یعنی علم الحساب کا اتنا استعمال ہوتا ہے, اتنا استعمال ہوتا ہے جس کی ہم ہے نا سوچ بھی نہیں سکتے. تو آپ ٹگنومیٹری کا استعمال کیا ہوگا, تھوڑا دیکھیے. اس کا استعمال زمین اور سیاروں اور ستاروں کے درمیان فاصلہ معلوم کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے سیارے کیا ہے, ستارے کیا ہے, آپ سائنس میں پڑھ چکے ہیں, وہ کہاں رہتے ہیں, زمین سے کتنی دور کے فاصلے پر رہتے ہیں, اس کی جانکاری جو ہے ہم اس سبق سے حاصل کر سکتے ہیں. تو ٹگنومیٹری کا استعمال اس طریقے سے کیا جاتا ہے, جیسا جمع, تفریق, ضرب, تقسیم کا استعمال تو ہم اپنے روزمرہ کی زندگی میں کرتے ہیں, دکانوں کو جاتے ہیں, بینک کو جاتے ہیں, تو اس طریقے سے ہم وہاں پہ استعمال کرتے. ٹگنومیٹری کا استعمال کیسا کریں گے بولے تو, زمین سے سیاروں اور ستارے کتنی دوری پر ہے, ایک قسم کی شکل بنائیں گے, وہ شکل جو ہے مثلث پر منحصر ہوگی, اس کے بعد جو ہے ہم اس کی پیمائش کر سکتے ہیں کہ وہ ایک تارہ دوسرے تارے سے کتنی دور پر ہے, ایک سیارہ دوسرے سیارے سے کتنی دوری پر ہے, زمین سے فلاں سیارہ کتنی دوری پر ہے. تو یہ جاننے, یہ اس چیز کے استعمال سے ہے نا ٹگنومیٹری کا استعمال ہم اس چیز میں کرتے ہیں. تو اس طریقے سے اس کا استعمال ہو گیا. آپ کو مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال بتانا چاہوں گی یہاں پہ, کہ یہ مثال ہے, دیکھیے آپ یہ شکل اچھی طریقے سے پہچانتے ہیں, کیا ہوگی یہ شکل آپ تمام کو معلوم ہے, اگر نہیں معلوم ہے تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ شکل ہے قطب مینار. یہ جو دکھائی دے رہی ہے آپ کو اسکرین پہ, یہ قطب مینار دہلی میں ہے. تو اب یہ قطب مینار اتنا اونچا ہے, اتنا اونچا ہے, آپ اس کو ہے نا پوری اپنی نظریں اوپر تک اٹھا کر دیکھنا پڑتا اس کو, اگر اس کی اونچائی دیکھنا رہا تو. اب آپ کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ اس کی لمبائی آخر کتنی ہوگی, یہ مینار جو کھڑا ہوا ہے اس کی ہائٹ کتنی ہوگی. اگر آپ کو معلوم کرنا ہے تو آپ دیکھیے یہاں پہ غور کیجیے, یہاں پہ ایک لڑکا کھڑا ہوا ہے اور وہ مونڈی اٹھا کر کیا کر رہا ہے, اوپر مینار کے اونچے سرے کو دیکھ رہا ہے. یہاں پر ایک ہے نا, اگر ہم مارکنگ کریں تو یہاں پر ایک ضلع بن رہا,
اور یہ بچہ یہ مینار سے کتنی دوری پر ہے, اگر اس کا بھی ہم فاصلہ معلوم کر لیے اور یہ مینار کو ہم کھڑا خط کے ذریعے استعمال کریں گے تو آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ یہ رائٹ اینگل ٹرائنگل یعنی قائمۃ الزاویہ مثلث بن رہا. تو یہ مثلث میں اگر ہم یہ زاویہ معلوم کریں کہ آنکھوں سے بننے والا زاویہ اوپر کی طرف کتنا بن رہا ہے تو ہم جو ہے نا اس کا ہائٹ معلوم کر سکتے. تو یہاں پر استعمال ہوتا ہے ٹرگنومیٹری کا. اور کہاں استعمال ہوتا ہے دیکھیے, اور ایک مثال آپ کو میں بتانا چاہ رہی ہوں جو روزمرہ زندگی میں استعمال ہوتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تین منزلہ گھر ہے, تین منزلہ گھر کے اوپر چھت پہ ٹھہر کر کوئی لڑکا جو ہے ایک لائٹ ہاؤس کو دیکھنا چاہ رہا ہے, اس کا گھر جو ہے بالکل ندی کے کنارے ہے, یہ دونوں جگہ دونوں کے بیچ میں یہاں پہ ندی بہ رہی ہے, تھوڑا سا آپ تصور کیجئے کہ یہاں پہ ندی ہے, تو وہ گھر کی چھت سے لائٹ ہاؤس کو دیکھ رہا ہے کہ وہ لائٹ ہاؤس کتنی دوری پر ہے, کتنا اس کو ہے نا جھک کر دیکھنا پڑ رہا, اس کی نظروں کو کتنا جھکانا پڑ رہا وہ لائٹ ہاؤس کو دیکھنا چاہ رہا. تو اگر ہمارے کو اس کا فاصلہ معلوم ہو گیا کہ لائٹ ہاؤس تین منزلہ گھر سے کتنی دوری کے فاصلے پر ہے, اگر اس کا ہم کو فاصلہ معلوم ہو گیا تو ہم اس کا زاویہ بھی پہچان سکتے. آپ کو یہ بھی جو ہے نا ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ہی بنے گا. تو یہاں پر بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے. تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ ٹرگنومیٹری میں ہم کون سا مثلث کا استعمال کرتے ہیں. یہ تو بیسک ہے, یہ بنیادی بات ہے جو آپ آٹھویں جماعت میں سیکھ چکے ہیں کہ مثلث کیا ہے اور مثلث کے کتنے اقسام ہیں, کس کس لحاظ سے کس کس قسم میں ہے نا اس کو ہے نا تقسیم کیا گیا ہے, یعنی ضلع کے لحاظ سے تین قسمیں ہیں اور زاویوں کے لحاظ سے تین قسمیں ہیں. آپ عام طور پر آپ کو اچھی بات اگر یاد رکھنی ہے تو آپ اس طریقے سے بھی بول سکتے کہ مثلث کے جملہ چھ بچے ہیں, تین بھائی اور تین بہنیں. تین بھائی کیا ہیں دیکھیں گے ہم یہاں پہ, مثلث مساوی الاضلاع, مثلث مساوی الساخین, مثلث مختلف الاضلاع. اس طریقے سے تین بھائی ہو گئے جو ہے ضلع کے لحاظ سے ان کو تقسیم کیا گیا ہے. اسی طریقے سے مثلث کے بہنیں جو زاویوں کے لحاظ سے تقسیم کیے ہیں وہ ہے حادت الزاویہ مثلث, قائمۃ الزاویہ مثلث اور منفرجت الزاویہ مثلث. تو ان تمام چھ کے چھ میں ٹرگنومیٹری میں جو ہے ہم کو صرف ایک مثلث پر ہی مرکز کرنا ہے, وہ ہے قائمۃ الزاویہ مثلث. دیکھیے قائمۃ الزاویہ مثلث کسے کہتے ہیں؟ قائمۃ الزاویہ مثلث وہ مثلث ہے, ایسا مثلث ہے جس میں ایک زاویہ کم سے کم 90 درجے کا ہونا چاہیے, کریکٹ 90 درجے کا ہونا چاہیے, ایک زاویہ کم سے کم ایک زاویہ 90 درجے کا ہونا چاہیے. دیکھیے آپ اس کے قسمیں, یہ جو مارکنگ دکھائی دے رہے آپ کو نشان جو لگا ہوا ہے یہ 90 درجہ بتا رہا ہے, یہاں پہ 90 درجہ بتا رہا, ایسا اگر آپ مثلث ڈالے یہاں پہ 90 درجے بتا رہا, اگر آپ ایسا مثلث ڈالے یہاں پہ 90 درجے بتا رہا. تو 90 درجے کے سامنے والا ضلع ہمیشہ وتر کہلاتا. کیا کہلاتا؟ 90 درجے کے سامنے والا ضلع وتر کہلاتا. یاد رکھیے آپ, یہاں پہ 90 درجے بن رہا اس کے سامنے والا ضلع وتر, یہاں پہ 90 درجے بن رہا اس کا سامنے والا ضلع وتر, یہاں پہ 90 درجے بن رہا اس کا سامنے والا ضلع وتر. اس طریقے سے 90 درجہ جہاں پہ بن رہا اس کا مقابل کا جو یہاں پہ دکھائی دے رہا وہ جو ہے وتر کہلاتا. اس کے بعد دیکھیں گے ہم, دسویں جماعت میں آپ آ چکے ہیں بچوں تو یہاں پہ نئے نئے چیزیں آپ کو معلوم ہوتے جائیں گے. تو وہ کیا ہے نئی چیز دیکھیے آپ, وتر تو معلوم ہو گیا آپ کو, یہ 90 درجے ہو گیا. سب سے پہلے قائمۃ الزاویہ مثلث ہے جہاں پر یہاں پہ بی پر قائم ہے یعنی 90 درجے کا زاویہ بن رہا, اس کے مقابل کا ضلع کہلاتا ہے وتر. اگر ہم اے بی سی اس کا نام دے کر سی کے پاس ایک ہے نا نشان لگا ہوا ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک نئی چیز دکھائی دے رہی ہے آپ کو, وہ اس کو ہم کہیں گے تھیٹا. اردو میں کیسا پروناؤنس کریں گے, کیسا تلفظ کریں گے اردو میں ہم اس کو؟ تھیٹا. تھیٹا, ریپیٹ کیجئے میرے ساتھ, تھیٹا. تو آپ کو بھی ہے نا پریکٹس ہوگی کہ اس کو تھیٹا کہتے ہیں. جیسا کنڈا میں آپ بلی گلوں میں ر ر ری ری لکھتے ہیں نا, اسی طریقے سے یہ ری جیسا لکھتے ہیں نا ہم, ویسے ہی تھیٹا ہے. ہاں غور سے دیکھیے آپ, جیسا ری دکھ رہا آپ کو کنڈا میں, وہ میتھمیٹکس میں کیا ہو گیا ہے؟ وہ تھیٹا ہو گیا. تو یہ نیا ورڈ ہے بچوں آپ کے لیے, شوق سے سنیے, غور سے سنیے, بہت ہی انٹرسٹنگ چیپٹر ہے یہ, بہت ہی انٹرسٹ آئے گا آپ کو اس کو چیپٹر کو سنتے ہوئے. یہ سبق ہے ہی ویسا. دیکھیے آپ یہاں پہ, یہ تو وتر ہے آپ جانتے ہیں, تو جہاں پر تھیٹا بن رہا
اس کے مقابل کا ضلع کیا کہلاتا ہے؟ مقابلہ ضلع. ابھی میں آپ کو بولی تھی نا کہ جہاں پر 90 درجے بن رہا اس کے مقابل کا ضلع وتر کہلاتا ہے, لیکن جہاں پہ تھیٹا بن رہا اس کے مقابل کا ضلع مقابلہ ضلع کہلاتا. اور جو یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے یہاں پہ بنیاد, بیس جس کو, قاعدہ جس کو کہیں گے ہم میتھس میں, اب اس کو نیا نام دیں گے ہم یہاں پہ متصلہ زاویہ, متصلہ ضلع, سوری متصلہ ضلع. تو یہ ضلع کا نام ہے متصلہ ضلع اور یہ ضلع کا نام ہے مقابلہ ضلع. یہ تو وتر ہو گیا. تو یہ کیا ہو گیا؟ قائمۃ الزاویہ مثلث کے تینوں ضلعوں کے تین الگ الگ نام ہے. دیکھیے, ایک ہے وتر, دوسرا ہے مقابلہ ضلع اور تیسرا ہے متصلہ ضلع. اس کو کہیں گے ہم تھیٹا. ہاں یاد رکھیے بچوں, یہ تھیٹا ہے. نیکسٹ دیکھیں گے کہ میں آپ کو ابھی مقاصد میں پڑھائی تھی کہ ٹرگنومیٹری کی نسبتیں پڑھنا ہے ہم کو یہاں پہ. تو کیا نسبتیں ہیں؟ آئیے ہم ٹرگنومیٹرک نسبتیں کیا ہیں یہ جاننے کی کوشش کریں گے. تو سب سے پہلے ٹرگنومیٹری کی نسبتیں جاننے کے لیے آپ کو جو ہے نا قائمۃ الزاویہ مثلث کو لینا پڑے گا. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کہ یہاں پہ زاویہ قائمہ بنے ہوا ہے, یہاں پہ تھیٹا ہے. اے سی کیا کہلا رہا آپ کو ضلع؟ وتر کہلا رہا. اے بی ضلع کیا کہلا رہا؟ مقابلہ ضلع کہلا رہا. بی سی ضلع کیا کہلا رہا؟ متصلہ. اگر یہ آپ کو معلوم ہو گیا کون وتر ہے, کون مقابلہ ضلع ہے, کون متصلہ ضلع ہے, تو آپ آرام سے ان نسبتوں کو یاد کر سکتے. چلیے دیکھتے ہیں. سب سے پہلی نسبت ہے سائن. یہ سی جو ہے نا یہاں سے لیا گیا ہے. تو سائن سی, کوس سی, ٹین سی, کوسیک سی, سیک سی اور کوٹ سی, اس طریقے سے یہ ٹرگنومیٹرک کے نسبتوں کے نام ہیں. یہ شارٹ کٹ نام ہے, یعنی پورے نام الگ الگ ہے. اس کو ہم کہیں گے سائن کہیں گے. یہ کوس سائن ہے, یہ ٹینجنٹ ہے, یہ کوسیک کیا ہے, یہ کوسیک ہے, کو سیکنٹ ہے, یہ سیکنٹ ہے اور یہ کو ٹینجنٹ ہے. تو ہم کو فل فارم میں جانا نہیں ہے, شارٹ کٹ میں ہم کو یاد رکھنا ہے پورا لیسن ہونے تک. سائن سی, کوس سی, ٹین سی, کوسیک سی, سیک سی اور یہ کوٹ سی ہے. اب دیکھیں گے ہم سائن سی کیا ہوگا. سائن سی جو ہے مقابلہ ضلع بٹے وتر. ہمیشہ سائن سی کس نسبت میں ہوتی ہے؟ مقابلہ ضلع بٹے وتر. اس سے ہٹ کر کوئی نہیں آتا. اس کا آنسر آنے والا رہا تو صرف یہی کہ مقابلہ ضلع. یا دیکھیے مقابلہ ضلع بٹے وتر, اس طریقے سے بھی آپ یاد رکھ سکتے. آپ اپنے ہاتھ سے ایکشن کر سکتے کہ یہ مقابلہ ضلع بٹے وتر کیا کہلائے گا؟ سائن سی. یہ ہو گیا اردو میں جملہ. ابھی آپ آگے دیکھیے اس کو میں کیا کری, الفابیٹس میں لکھی. مقابلہ ضلع کون ہے یہاں پہ؟ اے بی. اور وتر کون ہے یہاں پہ؟ اے سی. تو اس طریقے سے سائن کی نسبت کیا ہو گئی؟ اے بی بٹا اے سی, یعنی مقابلہ ضلع بٹے وتر. اسی طریقے سے دوسری نسبت ہے کوس سی. سی کیوں لے رہا ہوں میں؟ آپ کوشچن کر سکتے میرے سے, ٹیچر آپ بی کیوں نہیں لیے, اے کیوں نہیں لیے, بتاؤ. صحیح کوشچن ہے آپ کا. آپ غور سے دیکھیے, تھیٹا جہاں بن رہا میں اس الفابیٹ کو استعمال کر رہی ہوں. اب تھیٹا اگر اے پہ بنا تو وہاں پہ اے آئے گا, اور اس کے بعد کیا ہوں گا ہم نیکسٹ دیکھیں گے. پہلے یہ سمجھ لیں گے کہ تھیٹا جہاں بن رہا اس لیے ہم اس الفابیٹ کا استعمال کریں. کوس سی, کوس سی کیا ہے؟ متصلہ ضلع بٹے وتر. سائن سی کیا تھا؟ مقابلہ ضلع بٹے وتر. کوس سی کیا ہے؟ متصلہ ضلع بٹے وتر. یعنی الفابیٹ میں اگر آپ اس کو بولنا چاہے تو بی سی بٹا اے سی. اسی طریقے سے ٹین سی, ٹین سی کیا ہے؟ مقابلہ ضلع بٹے متصلہ ضلع. کیا ہے مقابلہ ضلع یہاں پہ؟ اے بی بٹا بی سی. تو اس طریقے سے اگر آپ یہ تین نسبت اچھی طریقے سے یاد کر لیے تو باقی کے تین نسبتوں کو یاد کرنے میں دیری نہیں لگتی. کیونکہ آپ غور کیجئے اسکرین پر کہ تو فورتھ ون جو ہے آپ کا, نمبر چار پہ جو ہے وہ نمبر ایک کا الٹا ہے, یعنی اس کا مخلوب ہے. آپ غور سے دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ. تو سب سے پہلے ہم تینوں کو ایک بار ریوائز کریں گے. سائن سی کے معنی ہے مقابلہ ضلع بٹے وتر, کوس سی کیا ہے؟ متصلہ بٹے وتر, اور ٹین سی کیا ہے؟ مقابلہ ضلع بٹے متصلہ ضلع. یہ تین ہو گئے. اب دیکھیں گے چوتھے پر, آپ غور کیجئے. چوتھا کس کا مخلوب, کس کا الٹا دکھ رہا ہے یہاں پہ؟ سائن سی کا, یعنی وتر بٹے مقابلہ ضلع. دیکھیے اس کو غور سے دیکھیے آپ. مقابلہ ضلع بٹے وتر یہاں پہ ہے سائن کے پاس,
लेकिन नंबर चार क्या है, वितर बटे मुकाबिला जिला, ए सी बटा ए बी। उसके बाद पांचवें नंबर पर जो आ रहा उन किसका उल्टा है, सेकंड नंबर का। सेकंड नंबर पे जो है कॉस सी उसका उल्टा है, कॉस सी में क्या है मुतसिला जिला बटे वितर है, और सेक सी में क्या है वितर बटे मुकाबिला जिला। तो उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट कॉट सी, कॉट सी किसका उल्टा है, टैन सी का उल्टा है, मुकाबिला जिला बटे मुतसिला जिला है, और यहाँ पे आना चाहिए था मुतसिला जिला बटे मुकाबिला जिला। तो थोड़ा सा प्रिंट मिस्टेक है, लेकिन ये क्या है मुतसिला जिला बटे मुकाबिला जिला आना चाहिए यहाँ पे। तो इस तरीके से बच्चों ये थी छः ट्रिग्नोमेट्रिक नस्बतें। अच्छी तरीके से आप याद रखिए, नाम गौर से पढ़िए आप, क्या है वो छः ट्रिग्नोमेट्री की नस्बतें, साइन कॉस टैन कोसेक सेक एंड कॉट। तो इस तरीके से उसके बाद देखेंगे ट्रिग्नोमेट्री की नस्बतों में अगर थीटा ए के पास आए तो किस तरह से करेंगे। अगर थीटा ए के पास आया इन वितर ही रहेगा, इन जो है ना मुकाबिला जिला बन जाता, और इन जो है मुतसिला जिला बन जाता। तो इस तरीके से अगर साइन ए लेना चाह रहे मुकाबिला जिला बटे वितर, कौन बना मुकाबिला जिला, बी सी बटा ए सी। इस तरीके से कॉस ए मुतसिला जिला बटे वितर, ए बी बटा बी सी, और टैन ए क्या हो गया मुकाबिला जिला बटे मुतसिला जिला, उसके बाद बी सी बटा यहाँ पे ए बी। इस तरीके से ए के पास थीटा बन रहा तो ये आएगा। अब बच्चों आप जानते हैं आर्यभट्ट जो कि मशहूर जो है हमारे हिंदुस्तान के रियाजीदान हैं, उन्होंने भी ये साइन कॉस टैन वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं, करते थे पहले। तो इसका इस्तेमाल हमारे हिंदुस्तान के मशहूर रियाजीदान आर्यभट्ट ने अपनी तसनीफ आर्यभट्टनम में 500 ईस्वी में किया था। देखिए कितना पहले से ही है ना, इनको इस बात का नॉलेज था कि ये साइन कॉस टैन को लेकर हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। 500 ईस्वी पहले ही है ना उनको, हमको है ना उन्होंने इसका तारुफ करवाया। चलिए एक बार इन नस्बतों का नामों की मश्क करते हैं। तो सी और ए के बजाय हम यहाँ पे थीटा लेंगे, इसको थीटा कहते हैं। तो साइन थीटा, कॉस थीटा, टैन थीटा, कोसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा। तो इस तरीके से ये छह नस्बतें हैं। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी मैं नोट आपको याद दिलाना चाहूँगी कि यहाँ पर साइन ए का मतलब साइन और ए का हासिल जरब नहीं है, जरब नहीं दे रहे हम साइन को ए को, साइन ए का मतलब है यहाँ पे, और ना ही इसको सीना पढ़ा जाता। ये मैथमेटिक्स में हिसाब में हमको इस तरीके से लेना है, बस साइन ए अलामती तौर पर जो है ना इसको पढ़ा जाएगा, ना तो ये साइन और ए का हासिल जरब है और ना ही इंग्लिश का लफ्ज सीना है, बस इसको अलामती तौर पर साइन ए बोलकर पढ़ा जाएगा। चलिए ट्रिग्नोमेट्री के नस्बतों के मखलूब मालूम करते हैं। अभी बताई थी मैं नस्बतें पढ़ते, जब पहले नंबर का मखलूब फोर्थ नंबर पर है, सेकेंड नंबर का मखलूब फिफ्थ नंबर पर है, और थर्ड नंबर का मखलूब सिक्स नंबर पर है। तो छः ट्रिग्नोमेट्रिक के नस्बतों में फर्स्ट तीन मखलूब बाकी के फर्स्ट तीन नस्बतें बाकी के तीन मखलूब के बराबर है। तो क्या है ज़रा देखते हैं। देखिए आप साइन थीटा किसका है मखलूब, एक बटा कोसेक थीटा, कोसेक थीटा का मखलूब है। तो लिखते कैसे हम मखलूब को, एक बटा कोसेक थीटा। कॉस थीटा किसका मखलूब है, सेक थीटा का, तो लिखेंगे कैसे उसको, एक बटा सेक थीटा। टैन थीटा किसका मखलूब है, एक बटा कॉट थीटा। तो इस तरीके से अगर आपको ये तीन याद हो गए तो बाकी के तीन भी आप ऑटोमेटिकली याद कर सकते हैं। जैसा साइन थीटा वह एक बटा कोसेक थीटा, कोसेक थीटा एक बटा साइन थीटा, कॉट टीटा एक बटा टैन टीटा। तो इस तरीके से यह टीटा के बजाय आप ए अगर यहाँ लेना चाह रहे तो आपके मखलूब में भी कंपलसरी आपको ए ही लेना होगा। तो इस तरीके से साइन ए मसावी है एक बटा कोसेक ए। तो ये मखलूबात हैं। देखिए साइन किसका मखलूब है, कोसेक का, कॉस किसका मखलूब है, सेक का, टैन किसका मखलूब है, कॉट का। इसी तरीके से कोसेक किसका मखलूब है, साइन का, सेक किसका मखलूब है, कॉस का, कॉट किसका मखलूब है, टैन का। तो और एक नोट आपको याद रखनी चाहिए, तो टैन का मखलूब कॉट है, लेकिन कभी कभी सवाल हल करते जब जो है ना हमको टैन को एक और तरीके से लिख सकते हैं हम, वो है साइन टीटा बटे कॉस टीटा, और कॉट को और एक तरीके से लिख सकते हैं कॉस टीटा बटे साइन टीटा। उसके बाद एक और नोट है, इसको पढ़ेंगे हम साइन स्क्वायर थीटा।
तो sin square theta को अगर सवाल हट करते जब अगर हम replace करना चाह रहे उसकी जगह बदल कर लिखना चाह रहे तो हम इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं sin theta whole square sin theta की दूसरी ये है sin square theta लेकिन इसको हम लिखेंगे sin की दूसरी यानी bracket डाल के लिख सकते इसी तरीके से cos square a को cos की दूसरी a को कैसे लिखेंगे cos a की दूसरी cos a whole square और cosec a मसावी है 1 बटा sin a इसका एक और माना है sin a का इनवर्स ये तो इनवर्स अभी आपको यहां पर इस्तेमाल नहीं हो रहा इंशाल्लाह ये तमाम चीजें आपको इस्तेमाल में आएंगी ये जो है आपको कॉलेज लेवल में जब आप साइंस लेकर पढ़ेंगे ये चैप्टर आएगा तो वहां पर 1 बटा sin a को और किस अंदाज में लिख सकते वो यहां पर आपको सिर्फ यहां पे याद रखने के लिए आपको बताया गया है चलिए एक छोटा सा प्रॉब्लम हल करते हैं हम इतने चीजें सीखे ना अभी क्या है वो छोटा सा प्रॉब्लम देखिए क्या बोल रहा सवाल में tan a मसावी है 4 बटा 3 दिया हुआ है जाविया a की बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक निस्बतें मालूम कीजिए tan a 1 दिया आपको मालूम है जुमला 6 निस्बतें हैं जिसमें से tan a की कीमत दी गई है तो आपको जुमला कितने निस्बतों की कीमत मालूम करनी है यहां पे 5 ट्रिग्नोमेट्रिक निस्बतों की कीमत मालूम करनी है तो सबसे पहले आपको सवाल पढ़ते ही आप अपनी तरफ से एक खायमतु जाविया मुसल्लस डालेंगे और जाविया खायमा बी पर बनेगा यहां पे आपके अंदाजे से यहां पे उसके बाद एबीसी नाम दिया जाएगा tan थीटा जो वहां पे दिया गया है tan a जो दिया गया है a के माने हैं कि यहां पे आपका थीटा बन रहा एंगल जो जाविया बन रहा वो कौन से अल्फाबेट के पास बन रहा ए के पास बन रहा तो जब ए के पास उन जाविया बन रहा तो इन क्या हो गया यहां पे मुतसिला जिला और इन क्या हो गया बीसी क्या हो गया मुखाबिला जिला अभी मैं आपको स्टार्टिंग में भी बोली थी कि जाविया के सामने का जिला मुखाबिल का जिला मुखाबिला जिला कहलाता तो tan a मसावी है 4/3 दिया गया है तो 4 को इधर देंगे मुखाबिला जिला 3 को इधर क्यों ऐसा दे रहे हम क्योंकि हम सीख चुके tan a का मतलब है मुखाबिला जिला बटे मुतसिला जिला तो मुखामिला जिला बटे मुतसिला जिला बोला तो मुखामिला जिला बीसी है मुतसिला जिला एबी है तो 4 ऊपर है यहां देंगे 3 नीचे है ना सब नुमा में एबी को देंगे तो ये दोनों देने के बाद हम थोड़ा सा फिसागोरस के मसले पर आएंगे जो सबक नंबर 2 में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं मसला जो मुसल्लस बोल के जो सेकंड सबक था पार्ट 1 में वहां पर आपको बताया गया था कि फिसागोरस का मसला क्या कहता ये ac स्क्वायर मसावी है ab स्क्वायर जमा bc स्क्वायर यानी ab की ac की दूसरी मसावी है ab की दूसरी जमा bc की दूसरी तो ac की दूसरी मसावी एज इट इज यहां पे है जो है ना ab की दूसरी का ab का वैल्यू क्या है यहां पे ab का वैल्यू 3 है यहां एक्चुअली 3 आना है 3 का मुरब्बा जमा bc का वैल्यू कितना है 4 है 4 का मुरब्बा तो 3 का मुरब्बा 9 4 का मुरब्बा 16 9 और 16 को जमा करने पर हमको आएगा 25 और 25 का जज़्र मुरब्बा है 5 तो AC की कीमत हो गई 5 अब तीनों कीमतें हमको मालूम हो गए वो तीनों कीमतों को लेकर बाकी के 5 ट्रिग्नोमेट्रिक निस्बतें हम मालूम करेंगे तो मिसाल के तौर पर sin है sin a की निस्बत क्या है हम पहले ही पढ़ चुके sin a क्या बोलता है मुखाबिला जिला बटे वितर तो मुखाबिला जिला कौन है अब हमारा यहां पे bc और वितर कौन है ac तो bc बटा ac क्या हो गया यहां पे 4/5 5 इसका आंसर अभी आया था ना यहां पे उस तरीके से ये 5 हो गया तो दूसरी निस्बत है cos a cos a क्या बोलता हमको मुतसिला जिला बटे वितर मुतसिला जिला कौन है यहां पे ab और ये ac क्या है वितर है तो इसका मतलब 3/5 इसका आंसर हो 3/5 sin के बाद cos cos के बाद tan tan तो ऑलरेडी आपको दिया गया है क्वेश्चन में अब नेक्स्ट आइए cosec cosec का मतलब है sin का मखलूम sin जो है bc बटा ac है cosec क्या होता है ac बटा bc तो इस तरीके से ये 5/4 cosec थीटा किसका मखलूम है cos का cos अगर 3/5 है तो sec a 5/3 cot किसका मखलूम है tan का क्वेश्चन में दिया गया है tan a मतलब ये 4/3 तो cot a होगा 3/4 तो इस तरीके से आपको यह सवाल हल करने में सहूलत हो गई क्योंकि एक यह जब क्वेश्चन ऐसा देता ना
تو تین اضلاع میں سے کون سا تو ایک ضلع کی قیمت نہیں دیتا ہوں. ہم جو ہے فیثاغورس کے مسئلے کے تحت جا کر اس قیمت کو معلوم کرنا, معلوم کرنے کے بعد جو ٹرگنومیٹرک کی نسبت ان پوچھا ہم اس کے آنسرس یہاں پہ لکھتے جانا. تو اس میں اگر کچھ آپ کو پرابلم ہو رہی تو آپ یہاں پہ کوشچن کر سکتے ہیں. نیکسٹ دیکھیں گے ہم یہاں پہ اور ایک کوشچن ہے. سیکنڈ کوشچن دیکھیے یہاں پہ کیا بول رہا. قائم مثلث اے بی سی مثلث میں بی زاویے پر قائم ہے. اے بی مساوی 24 سینٹی میٹر, بی سی مساوی 7 سینٹی میٹر ہے. تو سائن اے کوس اے اور سائن سی کی مقدار یا قیمت معلوم کیجئے. تو اس کے لیے بھی ہم سب سے پہلے ایک کیا ڈالیں گے, قائمۃ الزاویہ مثلث ڈالیں گے. سوال میں ان دے دیا گیا ہے کہ زاویہ قائمہ آپ کو کہاں بنانا ہے, بی پر بنانا ہے. تو اس لیے ہم یہاں پر بی پر بنائیں. اور اس کے بعد جو قیمت دی گئی ہے وہاں پہ ہمارے کو کہ اے بی مساوی ہے 24, تو اے بی کی قیمت ہم 24 لکھ دیے. اور بی سی مساوی ہے 7, تو بی سی کی قیمت ہم 7 سینٹی میٹر لکھ دیے. تو اس کے بعد آئیے اے سی معلوم کریں گے, یعنی وتر معلوم کریں گے. پھر وتر معلوم کرنے کے لیے ہم کو جو ہے فیثاغورس کا مسئلہ استعمال کرنا پڑتا. تو فیثاغورس ایک ریاضی دان ہے, انہوں نے اس طریقے سے بتایا تھا کہ وتر پر کا مربع باقی دو اضلاع کے مربعوں کے حاصل جمع کے برابر ہوتا ہے. تو یہاں پہ دیکھیے باقی دو اضلاع کے مربعوں کے حاصل جمع کے برابر ہے. اے سی مساوی بی سی کی دوسری جمع اے بی کی دوسری. بی سی کتنا ہے آپ کے پاس یہاں پہ, 7 سینٹی میٹر, 7 کا مربع جمع 24 کا مربع. 7 کا مربع تو سبھی کو معلوم ہے 49, گڈ. نیکسٹ جمع کا جمع اور 24 کا مربع. اب یہ 24 کا مربع آپ کو یاد نہیں ہے تو آپ سائڈ میں ہے نا آپ یہاں پہ معلوم کر سکتے. 24 ضرب 24 اگر آپ کر لیے تو آپ کو 576 بول کے آنسر آ جاتا. اب کیا کریں گے, یہ دونوں کو جمع کریں گے. جمع کرنے سے آپ کا آنسر ہو گیا 625. اگر آپ یہاں پہ مربع نکال کے جزر لگا دیے تو 625 کس کا جزر المربع ہے, 25 کا جزر المربع ہے. تو جب اس کا آنسر 25 آ گیا تو اے سی کا ویلیو جب معلوم ہو گیا ہمارے کو, ان جو جو ویلیو معلوم کرو بول رہا, جو جو جس کی قیمت معلوم کرو بول رہا, ہم یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے سائن اے, سائن اے معلوم کرنا ہے ہم کو. پھر کوس اے معلوم کرنا ہے, سائن سی معلوم کرنا ہے. سائن اے بولے تو آپ کو معلوم ہے مقابلہ ضلع بٹے وتر. کون ہے مقابلہ ضلع؟ 7 7 بٹے 25. اس کے بعد کوس اے معلوم کرنا ہے, کوس اے کیا ہے, متصلہ ضلع بٹے وتر. متصلہ ضلع اے بی بٹے اے سی 24 بٹے 25. اس کے بعد آئیے سائن سی. سائن سی بولے تو آپ تھیٹا کو یہاں پہ شفٹ کرنا پڑتا. جب تھیٹا آپ کا یہاں شفٹ ہو گیا تو ان ہے نا متصلہ ہوتا اور ان مقابلہ ہوتا. تو مقابلہ ضلع بٹے وتر اگر سائن کو لے رہے آپ تو اس کی ویلیو ہو گئی 24 بٹے 25. تھوڑا سا کیئرفل ہونا ہے, جب اے کے پاس بن رہا تھیٹا تو مقابلہ ضلع ان, متصلہ ضلع ان. جب سی کے پاس تھیٹا بن رہا تو ان مقابلہ ضلع اور ان جو ہے نا متصلہ ضلع کہلاتا. وہ تھوڑا سا ہوشیاری کے ساتھ اگر آپ سمجھ گئے کہ کہاں پر زاویہ بن رہا, کون مقابلہ ضلع ہے, کون متصلہ ضلع ہے, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس طریقے سے نسبتوں کو لکھا جاتا. تو یہ ایک سوال کمپلیٹ ہو گیا. اس کے بعد آخری ایک سوال ہے یہاں پہ, غور سے دیکھیے. سین اے کی قیمت ہے 3 بٹے 4, تو کوس اے اور ٹین اے کی قدر معلوم کیجئے. تو سب سے پہلے ہم ہمیشہ کی طرح جو ہے ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ڈالیں گے, جہاں پر بی پر زاویہ قائمہ بن رہا. اس کے بعد ہے نا بی سی کی قیمت 3 کئی کو دیا ان یہاں پہ سوال میں دیکھیے, سائن اے کی قیمت 3 بٹے 4 دیا. اب آپ کو پتا ہے سائن اے کا معنی مقابلہ ضلع بٹے وتر. جب تھیٹا یہاں پہ بن رہا ان مقابلہ ضلع ہو گیا, تو مقابلہ ضلع وتر کے معنی ہے ان 3 اور ان 4. تو کیا ہو گیا, 3 اور 4 کو ہم یہاں پر تقسیم کر دیے, یہاں پر دے دیے. اب بچا ہم کو بی سی کی قیمت معلوم کرنا. تو وہی بی سی کی قیمت یا کون سے بھی ایک ضلع کی قیمت معلوم کرنے کے لیے پھر سے ہم کو فیثاغورس کے مسئلے کے پاس جانا پڑے گا. وہی لکھنا پڑے گا کہ وتر کا مربع باقی دو اضلاع کے مربعوں کے حاصل جمع کے برابر ہوتا ہے. تو یہاں پہ اے سی کیا ہے, 4 ہے. اے بی نہیں معلوم, ایز اٹ از لکھنا ہے آپ کو. اور بی سی کی قیمت 3 ہے. آپ کو معلوم ہے 4 کا مربع 16, اے بی کی دوسری ایز اٹ از, 3 کا مربع جو ہے نا 9. تو 9 میں 16 میں سے 9 کو آپ کو نکالنا ہے, تو بچے گا 7. اور یہ مربع نکل گیا تو یہاں پر جزر لگے گا, لیکن 7 جو ہے کسی کا جزر المربع نہیں ہے, تو آپ کو ایز اٹ از جزر 7 ہی رکھنا پڑے گا یہاں پہ. تو اب جب بی اے کی قیمت یعنی اے بی کی قیمت آپ کو معلوم ہو گئی, تو آئیے
जो मालूम करने के लिए हमको कहा गया है वो हम देखेंगे. क्या क्या मालूम करना है? सिर्फ दो ही चीज़ें, कॉस ए और टैन ए की खदर. खदर यानी कीमत हमको मालूम करना है. चलिए कॉस ए, कॉस ए बोले तो थीटा यहाँ बन रहा, इन मुकाबिला ज़िला हो गया और इन वितर है, इन मुतसिला ज़िला है. तो कॉस का नस्बत क्या याद रखें सोए हम? मुतसिला ज़िला बटे वितर. अगर ये नस्बत दिमाग में है तो ए बी बटा ए सी, जजर सात बटे चार, इस तरीके से आपको यहाँ पे आंसर आएगा. नेक्स्ट टैन ए, टैन ए इज नथिंग बट बी सी बटा ए बी, तो तीन बटे जजर सात. तो इस तरीके से दो खदरे मालूम करो बोला था, हम दोनों की खदर मालूम करें. तो इस तरीके से आपको सबसे पहले सवाल में जो दिया जाता फर्स्ट स्टेप, शक्ल डालने के बाद उन जो कीमतें दिया गया, जिस नस्बत के साथ कीमतें दिया गया है वो नस्बतों को यहाँ पे लाना है, और जो ज़िला मालूम करना है फीसा गौरस के मसले के तहत वो ज़िले की कीमत मालूम करना है. उसके बाद जो है जिसकी कदर मालूम करो बोल रहा उसकी कदर हम मालूम करेंगे. ये है स्टेप्स, इसके एक के बाद एक स्टेप से जाना है. तो जब आप ये तीन चार सवाल समझ गए तो घर पर काम आप खुद करना है कि क्या दिया है. देखिए सवाल, 15 कोटे मसावी है, 8 दिया हुआ है, साइने और सेके मालूम कीजिए. तो आपको मैं थोड़ा सा इशारा दे देती हूँ क्योंकि आप समझ रहे हैं कि बहुत टफ है चैप्टर, मुश्किल होगा. कुछ भी टफ नहीं है, ट्रिग्नोमेट्री के जितना आसान चैप्टर है मेरी नज़र में कौन सा भी चैप्टर उतना आसान नहीं है. आप सबसे पहले दिया गया को देखिए, 15 कोटे मसावी 8 है, तो ये 15 जो है कोटे के ज़रब में है. आप क्या करना है, ज़रब वाली चीज़ हमेशा बटे में जाती है, तो आपको 8 क्लास से बेसिक मालूम है, तो ये हो गया 8/15. तो अब ये जैसी कोटे की नस्बत 8/15 है, ये नस्बत को आप यहाँ पर रखिए. कहाँ रखना है आपको? कोटे बोले तो कौन, कोटे कैसा पहचानना? कोटे के लिए आप टैन को जाना. टैन क्या है? नस्बत याद करना. टैन क्या है? मुकाबिला ज़िला बटे मुतसिला ज़िला. तो टैन जो है कॉट का मखलूब है, तो कॉट क्या हो गया? मुतसिला ज़िला बटे मुकाबिला ज़िला. 8 को जो है आप ए बी पर रखेंगे, 15 को जो है बी सी पर रखेंगे, और ए सी का वैल्यू आप खुद मालूम करेंगे. किस तरीके से वो भी आपको पता है, फीसा गौरस का मसला लेके आप इंशाल्लाह मालूम कीजिए, आपको इसका वैल्यू मालूम हो जाता. चलिए जज़ाकल्लाहु खैर, आपने मुझे सुना. मैं अरब मोहल्ला गवर्नमेंट हाई स्कूल से हूँ, रायचूर. तो जज़ाकल्लाहु खैर, शुक्रिया, थैंक यू. Hadi ali jote gudi hecche yaha.